شادی یا ایک مرد کا ساتھ ہونا آپ کی کامیابی کو نہیں یو نو اٹ ڈزنٹ سپورٹ یور سکسیز. یا سکسیزفل آپ تبھی ہیں جب آپ کے آپ کی میرٹل لائف آپ کے بچے دے آر سیٹسفائیڈ. آپ ایک گوبھی کے پھول کی طرح ہوتے ہیں اور وہ اگر زیادہ ٹائم گزر گیا تو پھر وہ آپ مرجھا جاتے. میں ڈیورس ہوں, اٹس بین 6 ایئرس اور میری ایک بیٹی ہے. میں پچھلے 12+ سال سے کام کر رہی ہوں اور میں سنگل ہوں. میں نے پروفیشن کو نہیں پرائیورٹی دی, میری پرائیورٹی میرے بچے ہیں. فیملی کا پریشر, آپ کے جو سوشل سرکل ہوتا ہے اس کا پریشر آپ پہ کہ دوبارہ شادی کر لو, آدمی کے بغیر سروائیو نہیں کر پاؤ گی. بہت لوگ اس چیز کا پوچھتے ہیں کیوں نہیں کی, کیا ہو گیا ہے, کیا مسئلہ ہے, تو اس کا کبھی کبھار جواب نہیں ہوتا. میں اپنا انڈیپینڈنٹ تھی, مجھے کوئی وہ فیل نہیں ہوتا تھا کہ مجھے شادی ہی ایک ہے, بٹ اسٹل فیملی کے لیے ایک ہوتا تھا کہ سیٹلمنٹ شادی ہی ہے. تھنک اس سوسائٹی کو عورت کی اس قسم کی مینٹل انڈیپینڈنس سے بھی ایک خوف ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ لڑکیوں کی جلدی شادی ہو جائے. آئی ڈونٹ نو کہ ایک جو سنگل عورت ہوتی ہے اس کو شاید وہ ایک کھلی تجوری کی طرح شاید سمجھتے ہیں کہ ایزی ایکسیس ہے. جب میں اپنی 20s میں تھی, اس طرح کی ایگزامپلس کہ آپ کے اوپر ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے. جو بہت سے اچھے کلوز آپ کے جو دوست ہوتے ہیں ان کی اچھی اور صاف شکلیں نظر آ جاتی ہیں آپ کو. فیئر ڈال دیتے ہیں ماں باپ کے اندر, لڑکیوں کے اندر, کہ اچھا اگر میری ابھی شادی نہیں ہوگی تو پھر میری کبھی نہیں ہوگی. آنیسٹلی اسپیکنگ, میں اپنے آپ کو ابھی زیادہ سکسیزفل سمجھتی ہوں کہ میرے لیے میری پرائیورٹی میری فیملی ہے, میرے بچے ہیں. کسی دن میں بہت زیادہ کامیاب ہوتی ہوں, کسی دن میں اسٹرگل کر رہی ہوتی ہوں, بٹ یس میں کبھی فیل نہیں ہوتی. میں اپنے آپ کو فیلئر نہیں کہتی. میرا ٹیلنٹ ہے, میرا اسکل ہے, سو ایز این انڈیویجول ہیومن بینگ میں کمپلیٹ ہوں. میری زندگی شادی نہیں بچا سکتی, پروبیبلی اگر میں فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو جاؤں, تھوڑی سی بولڈ ہو جاؤں, کیونکہ 6 سال پہلے کی جو خدیجہ تھی وہ اب نہیں. شادی ایک امپورٹنٹ چیز ہے آئی تھنک, بٹ ود دی رائٹ پرسن آف کورس. میں شادی کے خلاف نہیں ہوں, لیکن میرا یہ ہے کہ جس سے شادی کرنی ہے وہ اس کی میری کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے. تو مجھے جو ہمیشہ یہ کہا ہے کہ تمہیں کمپرومائز کرنا چاہیے, تو مجھے یہ ہمیشہ لگتا ہے کہ آپ کا کمپرومائز شادی کے بعد ہونا چاہیے, ناٹ کہ آپ کو لگے کہ آپ کی شادی ہی ایک کمپرومائز تھی.